अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनवर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो हैं उनके ख़िलाफ़ एक कानूनी जाल बुना जा रहा है। मकसद सिर्फ ये है कि उनको लंबे अरसे तक जेल में रखा जाए। वो क्या कानूनी जाल है, उस पर हम बात करेंगे। इमरान खान साहब की जो अहलिया हैं उनके ख़िलाफ़ एक गलीज़ और शर्मंगेज़ मुहिम जो है वो अचानक शुरू की गई है एक डायरी को लेके। वो क्या है, उसके हवाले से भी बात होगी। और तीसरा टॉपिक हमारा होगा कि इस 14 अगस्त के मौके पर जो है वो 9 मई की तर्ज का एक और जो वो प्लानिंग की गई है ताकि इमरान खान साहब और उनकी पार्टी जो है उनको गंदा किया जाए। उस हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की तोशा खाना में जो उनको सज़ा हुई उसको क्वैश करने के लिए जो अपील लगाई गई है उस हवाले से क्या हुआ वहाँ पे। उनके वकला ने ये हमें बताया है, जैसे कि आप मेरे चैनल पे देखते रहते हैं कि मैं उनके वकला से बात करता रहता हूँ। तो उन्होंने मुझे ये बताया कि आज 2-3 अपीलें थीं वहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। एक अपील जो मेन अपील थी वो ये थी कि इमरान खान साहब को जो तोशा खाना में सज़ा दी गई है वो गैर कानूनी है, उसको कालअदम करार दिया जाए ताकि इमरान खान साहब जो है वो जेल से बाहर आ जाए। तो इस हवाले से जो हमारे जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं उन्होंने कहा जी कि अभी मैं नोटिस जारी करूंगा उनको, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, उसके बाद जो है वो आपकी डेट जो है वो फ़िक्स की जाएगी। नोटिस जारी हो गए हैं लेकिन अभी तक जो है वो डेट इस हवाले से फ़िक्स नहीं हुई। और ये आपको पता होगा कि इमरान खान साहब ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन पर पहले ही अदम एतमाद किया हुआ है। जब भी पिछले दिनों जो वकला थे इमरान खान साहब के, जब वो उनसे मिलने के लिए गए तो उन्होंने उनको वाज़ेह पैगाम दिया और ये रिपोर्ट भी हुआ, सोशल मीडिया पे भी हर जगह फैला हुआ था कि इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे उनसे इंसाफ की उम्मीद नहीं है, आमिर फ़ारूक साहब से, आप उनके पास मेरा केस ना लगवाएं। लेकिन उनकी भी मजबूरी है, वो ज़ाहिर बात है कि तोशा खाना की जो अदालत है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में आती है, इसलिए जो है वो मजबूरन उनके यहाँ ही जाना पड़ा। लेकिन आमिर फ़ारूक साहब ने जो है वो बिल्कुल भी इस चीज़ का लिहाज नहीं किया कि जो जिसका मैं मुकदमा सुन रहा हूँ वो तो मुझ पर एतमाद ही नहीं करता। ये मेरी ही अदालत में जो है वो उसको एक दफ़ा अगवा किया गया, मेरी ही अदालत में जो है वो उसकी अपीलें आईं और उसके बाद जो है तोशा खाना का मुतनाज़ जो फ़ैसला हुआ मेरे अहकामात के बावजूद, तो मुझे अलहदा हो जाना चाहिए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। पता नहीं क्यों, ज़ाहिर बात है कि वो चीफ जस्टिस हैं, जो चाहें वो करते हैं। तो उन्होंने इस केस को अपने पास ही रखा। लेकिन जो तख़ीरी हरबे जो हमें नज़र आए, हरबे कह लें या जानबूझ के तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन यह कि किसी ना किसी तरह से डिले जो है वो हो रहा है। जिस तरह तोशा खाना के खिलाफ केस चल रहा था तो इमरान खान साहब के वकला ने चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आमिर फ़ारूक साहब की कोर्ट में अपीलें की थी कि ये हमारा केस ना सुने या हमें जो है वो गवाहान पेश करने का हुक्म दिया जाए। लेकिन यह कि दोनों ही वो काम नहीं हुए। खान साहब ना गवाह पेश कर सके अपने, ना उनका केस किसी और जो जज की अदालत में ट्रांसफ़र हुआ। तो वो पहले ही उनके जहन में इस तरह का तासुर बना हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसकी वजह से इमरान खान साहब जो है वो पुरइतमाद नहीं थे इनके फ़ैसलों के हवाले से जो आमिर फ़ारूक साहब हैं। तो ये तो उस हवाले से डेवलपमेंट थी। लेकिन एक ही और डेवलपमेंट ये हुई कि इमरान खान साहब की एक नैब अदालत के अंदर जो उनके वकला पेश हुए 2 मुकदमात के हवाले से, वहाँ इमरान खान साहब की जो है वो ज़मानत मनसूख कर दी जाती है। वो क्यों की जाती है? वजह ये बताई जाती है कि खान साहब क्योंकि वो पेश नहीं हुए अदालत में। अब जज साहब से बंदा पूछे कि एक बंदा जो कैदी है, जेल के अंदर है, सबको पता है, वो कैसे आपकी अदालत में पेश हो सकता था? या तो वो जेल में रहे या आपकी अदालत में पेश हो। तो उनकी ज़मानत मनसूख कर दी गई। फिर इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत जो है उसमें कुछ 7 से या 9 मुकदमात जो हैं वो लगे हुए थे। वहाँ भी जज साहब ने यही यही जो है वो किया कि उन्होंने कहा जी क्योंकि वो पेश नहीं हुए इमरान खान साहब, तो इसलिए जो है वो उनकी ज़मानत में मनसूख करता हूँ। तो अब ये आप ज़रा इसको मिला के देखें कि नैब अदालत जो है उसकी तरफ से ज़मानत मनसूख है, दहशत गर्दी की अदालत से ज़मानत मनसूख है। अब अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो इमरान खान साहब की सज़ा मुअत्तल कर लेती है तो फिर क्या होगा? वही होगा जो कि शीरी मज़ारी के साथ हुआ, वही होगा जो कि अली मोहम्मद ख़ान साहब के साथ हुआ, शहरयार अफरीदी के साथ अभी तक हो रहा है कि ज़मानत होती है, जेल से बाहर होते हैं, फिर गिरफ़्तारी, ज़मानत होती है, जेल से बाहर आते हैं, फिर गिरफ़्तारी। ऐसे ही वो चाह रहे हैं कि ये प्लान है बेसिकली कि इमरान खान साहब
نکل نہ پائیں جیل سے، ایک مقدمے میں نکلیں دوسرے میں، دوسرے سے تیسرے میں۔ اور اس حوالے سے میں یہ پلان کیوں کہہ رہا ہوں؟ پلان میں اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ کوئی میری تھیری نہیں ہے، میں نے اپنے پاس سے نہیں گڑھا ہوا۔ یہ جو سابق مشیر ہیں عمران خان صاحب کے، اکبر صاحب، غلام اکبر صاحب، شہزاد اکبر صاحب، جو کہ لندن میں ہوتے ہیں آج کل، انہوں نے ایک انٹرویو میں، حالیہ انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کے ایک بنگلے کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ ایک سازش تیار کی گئی، جس کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان صاحب کو لمبا لٹکایا جائے، ان جو قانونی معاملات ہیں، اور ان کو لمبے عرصے تک جو ہے وہ جیل میں رکھا جائے، تاکہ وہ نہ الیکشن لڑ سکیں، نہ ان کی پارٹی الیکشن لڑ سکے، نہ وہ کمپین کر سکیں، اور نتیجتاً جو ہے وہ الیکشن کو مینج کر لیا جائے۔ یہ شہزاد اکبر صاحب جو ہیں، ان کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، جس کا انہوں نے دعویٰ کیا ہے یوٹیوب چینل پہ انہوں نے جو انٹرویو دیا۔ تو اب آپ ان سب چیزوں کو دیکھ لیں کہ کیسے وہ ضمانتیں منسوخ ہوتی ہیں، اور ایک طرف سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اس میں اس کیسز کو لمبا کھینچا جا رہا، اپیل کا فیصلہ ہی نہیں ہو رہا، اور اگر ہو بھی گیا تو پھر اس کو محفوظ کر لیا جائے گا، پھر پتہ نہیں کب سنایا جائے گا۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو یہ بیسیکلی وہ پلان ہے جس کی میں آپ سے بات کر رہا تھا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ بشریٰ بی بی جو ہے، ان کے خلاف بھی ایک مہم شروع کر دی گئی ہے، اور جعلی سی مہم شروع کی گئی ہے کہ جی ان کے پاس ان سے کوئی ڈائری برآمد ہوئی ہے، جس میں انہوں نے جو ہے وہ عدلیہ کے خلاف جو کمپین چلانی ہے، یا جو کچھ بھی پولیٹیکل مینوورز کرنی ہے عمران خان صاحب نے، اس کو انہوں نے وہ ایک ڈائری میں لکھا ہوا ہے۔ اب عجیب سی بات یہ ہے کہ میرے پاس اس کا یہ جو آپ کا ہم نیوز ہے، اس نے اس کو چھاپا بھی ہے، یہ دیکھیں، یہ لکھائی آپ کو کسی طرح سے، مجھے تو نہیں لگ رہی کہ یہ بشریٰ بی بی کی لکھائی ہے، پڑھی لکھی وہ خاتون ہے، تو لیکن یہ کہ ایک لیڈ پینسل سے انہوں نے جو ہے وہ اس سارے کو لکھا ہوا ہے۔ یہ سٹوری ہے جو ہم نیوز نے جو کور کی ہے، جس کے اندر جو بشریٰ بی بی کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جی بشریٰ بی بی کی ڈائری کے ناقابل تردید چشم کشا انکشافات منظر عام پر آ گئے، عدلیہ، فوج اور حکومت پر کون کیسے پریشر ڈالے گا، یہ سب کچھ ڈائری میں موجود ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ویب ڈیسک جو ہے وہ اس کو رپورٹ کر رہا ہے، لیکن اس طرح سے اس پہ تبصرہ کیا گیا ہے، اس طرح سے بنا کر اس سٹوری کے اندر پیش کیا گیا ہے کہ جیسے سارا کچھ ہے وہ بشریٰ بی بی کنٹرول کرتی تھی، عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے اپنے کوئی فیصلے نہیں ہوتے تھے۔ تو یہ ایک طرح کی مہم ہے، اور مقصد اس کا صرف یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو کرپشن کے مقدمے میں سزا دلوا کر ان پہ پہلے ٹھپا لگایا گیا کہ وہ کرپٹ ہیں، پھر یہ کہا گیا کہ وہ یہ نااہل ہے۔ مقصد یہ ہے کہ نااہل ثابت کیا جائے کہ بشریٰ بی بی ہی کنٹرول کرتی تھی، عمران خان صاحب تو کچھ نہیں کرتے تھے، ان کے پاس وہ تو سارے کہہ لیں کہ ان کے احکامات پہ عمل کرتے تھے۔ اس طرح کا جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ ایک اور اس غلیظ مہم کا حصہ یہ ہے کہ ایک ویلاگر ہے، میں اس کا نام نہیں لوں گا، اس نے بھی ایک عجیب سی بات کر دی ہے کہ پولیس نے جو ہے وہ زبردستی ایک ڈبہ برآمد کیا ہے بشریٰ بی بی سے، اس ڈبے کے اندر پتلے نکلے ہیں، پتلے کے اندر جو ہیں وہ سوئیاں چبوئی ہوئی ہیں، اور اسی طرح کی وہ سٹوری انہوں نے بیان کی کہ ہڈیاں بھی اس کے اندر ہیں، اور تعویذ بھی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے۔ تو یہ چیزیں برآمد ہوئی ہیں جی پولیس کو ان سے۔ مقصد پھر وہی ہے کہ بشریٰ بی بی کے ذریعے عمران خان صاحب جو ہے ان کی ذات پر کیچڑ اچھالا جائے، کہ ان کی بیوی دیکھیں جی، جس کی ایک سائڈ پہ کہہ رہے ہیں کہ بشریٰ بی بی کی ڈائری سے یہ برآمد ہوا کہ جو وہ احکامات دیتی عمران خان صاحب کو، اور دوسری طرف سے یہ شوشہ چھوڑا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی بیوی جادو ٹونے کرتی ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں شاید اس جادو ٹونے کے زیر اثر جو ہیں وہ فیصلے کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں اکٹھی کر کے جو ہے عمران خان صاحب کی کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے، ان کی اہلیہ جو ہے ان کو ان کی بھی کریکٹر اسیسینیشن جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ جو 14 اگست ہے، اس حوالے سے ان کی کیا پلاننگ تھی، جو عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں اور جو بڑے بڑے پلانرز جن کو میں کہتا ہوں، کہ یہ تھی کہ کسی طرح سے کوئی نامعلوم لوگ جو ہیں ان کے ذریعے پاکستان کا جھنڈا جلایا جائے 14 اگست پہ، اس کی ویڈیو بنائی جائے، پھر اس کو جو ہے وہ پھیلایا جائے پورے سوشل میڈیا سے، یہ تاثر دینے کے لیے کہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے 9 مئی کو تو یہ ثابت ہو گیا جی کہ وہ فوج کے خلاف ہے، یعنی یہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے۔ حالانکہ لوگ جانتے ہیں کہ حقیقت کیا تھی، کس طرح سے پلان کر کے جو خفیہ طاقتیں ہیں انہوں نے یہ سارا کچھ کروایا تھا۔ تو یہ انہوں نے
پلان یہ کیا کہ اس تاثر کو مزید گہرا کیا جائے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اینٹی پاکستان ہیں، وہ جو ہے وہ اینٹی فوج ہیں، تو جھنڈے جلا کر پاکستان کے سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ مہم ان کے خلاف چلائی جائے۔ لیکن ہوا یہ کہ آج کسی نے ایڈوانس ہی جو ہے وہ ویڈیو اس طرح کی جو بنائی گئی تھی وہ سوشل میڈیا پہ ان کے کسی ہینڈل نے لیک کر دی جو نا سمجھی کے اندر، اور وہ پکڑے گئے، اور اس کا پوسٹ مارٹم جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے کہ یہ وہ پلاننگ تھی جو پہلے ہی ایکسپوز ہو گئی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ صرف اس لیے کی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے ایک طرف ان کو الیکشن نہ لڑنے دیا جائے، اگر کسی نہ کسی طور پہ ان کے بندے کھڑے بھی ہو گئے الیکشن کے اندر، عمران خان صاحب جیل میں بھی ہوئے، پھر اتنی کردار کشی ان کی جائے کہ لوگ ان کو ووٹ دینے کے لیے نہ نکلیں۔ یہ بگ پلاننگ ہے جس کے یہ سارے پارٹ ہیں کہ عمران خان صاحب کو لمبے عرصے کے لیے جیل میں رکھنا، بشرا بی بی کردار کشی کرنا، اور ان کی پارٹی کو جو ہے وہ اینٹی پاکستان اور اینٹی فوج ثابت کرنا۔ تو اس ساری چیزیں، ان نکات کو ملا کے دیکھیں تو آپ کو جو ہے وہ حالات سمجھ میں آ جائیں گے کہ کس طرح سے عمران خان اور ان کی پارٹی جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ گیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ میری طرف سے آج کے لیے یہی کچھ، انشاءاللہ جو ہے وہ پھر اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔